ما
پیر غوث جلی ہوگی پڑھ لو لا الہ الا اللہ پڑھئے لا کرم کما چڑیا او بے رنگیاں نو رنگ لا چڑیا او ساڈا اکو اج میر دا پیر ویکھو او 90 لاکھ نو کلمہ پڑھا چڑیا پڑھئے لا الہ حسین دا لا سکدا اے تے میرا پیر بڑا انمول او دل بھر فاطمہ زہرا دا اے دردا سونا ڈول حق سچ دی بن کے آواز آیا او دا حاکم ہر اک بول او مجبور حسین نو نا سمجھی ہر چیز حسین دیکھو حسین پاک سے پوچھا کہ کچھ بچا بھی ہے تو سر کٹا کے کہا لا الہ پڑھ لیا اب لے مزہ تاثیر کا کہ لا الہ کی تہ کے نیچے خون ہے شبیر کا لا الہ کے پڑھنے والو لا الہ سے پوچھ لو کہ لا الہ تو بچ گیا گھر لٹ گیا شبیر کا حسین پاک سے پوچھا کہ کچھ بچا بھی ہے
ਕਿਉੜੇ ਜਿੰਨੇ ਸ਼ਾਹਬਾਜ਼ ਫਿਜ਼ਾ ਅੰਦਰ ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਬਕਰੀ ਪਰਵਾਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਏ ਕਿਰਦਾਰ ਗੁਫਤਾਰ ਤੇ ਹਰ ਇੱਕ ਸ਼ੈ ਉਹ ਵੱਲਾ ਕਾਬਿਲ ਨਾਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਜਦੋਂ ਕਿ ਰਾਤ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕੋਈ ਕਰਦਾ ਇੰਜ ਲੱਗਦਾ ਆਵਾਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਉਂਝ ਤੇ ਹਾਕਿਮ ਨਮਾਜ਼ ਨੇ ਸਭ ਪੜ੍ਹਦੇ ਪਰ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਖਰੀ ਨਮਾਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਪੜ੍ਹੀਏ ਲਾ سيدنا مولانا محمد بن بأضعاد كل ذرات يا بيلتلت ذرات يا شيخ عبد القادر جيلاني شيخ الله يا میں مولا جو کچھ سنا گیا جو کچھ تیری بارگاہ میں پیش کیا گیا جو کچھ ٹوٹا پھوٹا نہ عمل کر سکے تیرے اولیاء اعظم کی تعظیم کرتے ہوئے یا مولا جو کچھ ہم سے پیش ہو سکا اس کا ثواب تیرے کرم سے کی بارگاہ میں تو فتن اپنی دتن میں قرآن نتن ادبن ادبن عاجزانہ عاشقانہ والہانہ پیش کرتے ہیں قبول مجھے سوا اس کا ثواب تیرے کرم سے کی بارگاہ کے توسل سے یا مولا تمام انبیاء کرام تمام صحابہ کرام آل نبی اولاد علی امہات المؤمنین بھائی امام چودہ معصوم تمام اولیاء اعظم کو درجہ بدرجہ پیش کرتے ہیں کہ بولو منظور فرما اس کا ساتھ سوسل بخصوص ایران پی شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ اور ان کے بعد ہادی نوشو گنج بسرگاہ کی بارگاہ پیش کرتے ہیں کہ بولو منظور فرما ہمیں اس کا ساتھ سوسل بخصوص داتا گنج بخش ویری رحمۃ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ پیش کرتے ہیں کہ بولو منظور فرما ہمیں تمام اولیاء اعظم کو پیش کرتے ہیں کہ بولو منظور فرما یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسما قالنا انانی فی بحر ہم مورغن خود یدی سہل لنا اشکالنا امداد کن کر رنج و غم آزاد کن کر دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے کر دے پوری آرزو ہر بے قصر مجبور کی جب دمے واپسی ہو یا اللہ سامنے ہو چہرہ مصطفیٰ لب پہ جاری ہو لا الہ الا اللہ حق نوشو حق نوشو
کے بعد لنگر کا اہتمام ہوگا انشاءاللہ ਕੋਈ ਜਿਹੜਾ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਮਹਿਫਲ ਦੇ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਵਾਉਣਾ ਹੈ ਮਿਲ ਕੇ ਆਚੋ ਕੇ ਕੋਈ ਬਾਲ ਆਜੋ ਬਲਾ ਦੋ ਦਵਾ ਪੜੇ ਕੋਈ ਕੋਈ ਜ਼ਬਾਨ ਹੋਸ਼ ਨਾ ਮਿਲ ਕੇ ਪੜੀਏ ਪੜੀਏ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ سلام علی ہاتھ اٹھا کے سرکار دی بارگاہ وچ دعا پاک پڑھیو سلام علی گیا سلام علی گیا درود پاک تو وڈی نعت کوئی نہیں بابا دے بلند سلام علی گیا ایک باری پھر گونج پی جائے صلی اللہ علیہ یا عظیم شاہد بھائی بڑی محبت نال میں کروائی پیش کرنے لگا دین بچاون لئی بچاون لئی بچوں خاموش میری گل سنو ذرا بڑی مزیدار گل کرنے لگا اللہ پاک نے دین بچاون لئی بچاون لئی بچاون لئی توہی بات حسین دے چنے جن سمجھ لگی ہو کہہ سکتا ہے سبحان اللہ اللہ پاک نے دین بچاون لئی بچاون لئی کوئی باج حسین دے چنے آئی نے کینو گل لاونا کینو نہیں لاونا پانی لالے چے دس گین پڑے آئی نے کینو گل لاونا کینو گل لاونا کینو نہیں لاونا پانی لالے چے دس گین پڑے آئی نے اس زبہ عظیم دے سفینے نو او کسے باج حسین دے پڑے آئی نہیں او تینے ہو دی قدر تلاو تا دی فٹا فٹ بند کر دے تینے ہو دی قدر تلاو تا دی تو قرآن حسین تو سنے تو قرآن حسین تو سنے آئی نہیں آ تینو پڑھ دے دی گل میں سنا ہاں فاسا تسی حکم فرما رہی سی آ تینو پڑھ دے دی گل میں سنا ہاں تیرے دل تو انگریزی دی اُلی تے لاواں پتا تینو زہرا دا رتبے چ کی اے او زوجا علی محمد دی مباہلے دے دن نال پیو دے ترتیب سینج رکھنی ہے مباہلے دے دن نال پیو دے چلیے اگے مصطفیٰ سن پیچھے شاہ علی عزیزاں دا گھیرا سی بی بی نو پردا تے کردا ہنیرا سی بی بی نو پردا تے وچ کار ہوئی او پردے دی مالک سچے کھبے لائے دوویں نال بالک نشان قدم سر قدم نو چھبے دے زہرا تے اج بردا باد زمین وے کے دسے دا قدم مصطفیٰ دا دے اسمان وے تے قدم مرتضیٰ دا دے اسمان وے تے
کیونکہ ایویں مست الست نہیں ذات میری سن شاہی بھائی ذرا کہو سبحان اللہ ایویں مست الست نہیں ذات میری اے کمار سارا کسے اکھ دا نعرہ رسالت ایویں مست الست نہیں ذات میری باز بھائی اے کمار سارا کسے اکھ دا تے سڑیا ہاڑ سا میں کی برسنا سی سارا اثر سوڑ دے پکھدا میں نہیں ککھدا ککھ نہیں گول میرے وہ مینو پتا وی وہ مون دا ککھدا وہ شان شان سچار دا ویر سجے اوپر دے میرے مسکین دے رکھدا پردے میرے مسکین دے رکھ دائے برادر اولا دے کمال ہو تشفت جا دے جمال ہو حسنت جلی اوکی سالے ہی عمر کے پڑیے سلو علیہ وآلہ ہی اور مولا کے نادی بار گئے دو تین اشار پڑھ گئے بریک لوگ بیٹھے ہو تو میں بریک ہی گل کرنی ہے زہرا دے سر تاج دیاں کیا بات آنے نعرہ حیدری پھر بھائی میں مولا کا نادی گل کرنے لگا زہرا دے سر تاج دیاں کیا بات آنے جنہوں سمجھ آوے وہ تھی تو بڑی گل ہے جنہوں نہ آوے تو میرا اعتراض کوئی نہیں زہرا دے سر تاج دیاں کیا بات آنے جنہوں پتا ہے کہ مولا علی کیا بات آنے ہاں چھوٹے میرے زہرا دے سر تاج دیاں کیا بات آنے او ولیاں دے مہراج دیاں کیا بات آنے زہرا دے سر تاج دیاں کیا بات آنے حاصل کرام شروع او سارے صدقہ کون بطول دی چکی دا او چکی دا سارے صدقہ کون بطول دی چکی دا سارے صدقہ کون بطول دی چکی دا پھر او کھا کے کہنے ناج دیا کیا بات آنے زہرا دے سر تاج دیا کیا بات آنے کیونکہ علی کے وقت نے شمار کون کرے یہ کام تیرا ہے پروردگار کون کرے زہرا دے سر تاج دیا نوش گنج بخش گیر اسا تیرے فقیر نوشا گنج بخش پیر اسا تیرے فقیر نوشا گنج مل کے آپ چکے بولو نوشا گنج بخش پیر اسا تیرے فقیر نوشا گنج بخش پیر اسا تیرے فقیر اسا سب کچھ تیرے تو ہار جاواں گے تو اب تائی تے تیرے تو ہار جاواں گے نعرہ حیدری شیر فرماؤ کر کے غلامی سنگ ملی سلطانیے اپنا بنایا نشا بڑی مہربانی کر کے غلامی سنگ ملی سلطانیے اپنا بنایا نشا بڑی مہربانی ہر پاسے ہو شیر نہیں تیرے جیا ہور ہر پاسے ہو شیر نہیں تیرے جیا ہور اے ورد پتہ دے لگ پار جاو گے تو بتائی تے تیرے تو آر جاواں گے او میں دادی میرا نوش ہو جانا تے میں سوڑیا تے نلا او صدقے جواں او نہ سوڑیا تے جنا او کو جنا بھائی انشاءاللہ زندگی رہی تھے تھوڑا میں گوجرے بلا گئے انشاءاللہ سناب اگر سوڑوں میں آپ بلا لینا جنہاں کہ یہ سبحان اللہ دو اشار آسف بھائی پڑھنے گئے تھے ختم پاک نہ پڑھ دینا ہے آسف بھائی اللہ بلینا ما آبد
ولا نعبد ما ودنا انتم عابدون ما عبد لكم دينه ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن الله كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن الله كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن الله كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آمنا برب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بواجب بلند الصلاة والسلام عليك يا سيدي. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وقنا عذاب أمين. وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميدان. وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رحمن. اللهم اغفر وارحم وانت خير الراحمين. اللهم اغفر وارحم وانت خير الراحمين يا ارحم الراحمين. یہ جو بھی کلام تو عام کا نظام ہوا ہے سب سے پہلے میں اپنے محبوب علیہ السلام کی روح کو پر پہنچتا ہوں تو ثواب پہنچا آمین. اس کے بعد سورہ صد کے محبوب دے خالی کملی والد پینتر پاک دے بارہ امام چودہ معصوم مدد صدقی بی بی ازوار انتہرہ تابین تابہ تابین بزرگان اولیاء عظام شیخ بڑے عزاد جتنے بھی گزر گئے ہیں ان سے لے کر آج دن تک جتنی مسلمان دنیا فوت ہوئی ہے سب کی روح کو سوال صاف کرتے ہیں تو پہنچا میرے مولا. خصوصاً بے خصوص میاں محمد طالب صاحب ہمارے بزرگ مرحوم مغفور اور میاں محمد خلیل صاحب نشائی
قادری بزرگ دونوں آزاد جو کفر کا بخشتا ہے بخشا میرے مولا اس طعام کلام کا ثواب جتنا بھی ہے میں نے اپنے بزرگوں کی روحوں پر بخشا تو ثواب گھر کے اندر میرے بھائیوں نے بزرگوں نے بہنوں نے بھائیوں نے بچوں نے جو بھی کلام پاک پڑھا ہو ہے میرے مولا وہ سب کا ثواب میں ان بزرگوں کی روحوں پر بخشتا ہوں ثواب میرے مولا اس محفل کے اندر میرے بھائی دوست اور جتنے بھی حاضر ہوئے ہیں سب کا شامل ہونا قبول و منظور فرما یا اللہ تو سارے گناہوں نے معاف فرما آمین یا اللہ سارے حال تے رحم فرما سارے جس صغیرہ کبیرہ گناہ جتنے بھی ہیں سب معاف فرما یا اللہ اس محفل دی برکت دی وجہ نال سارے دین و دنیا دی مشکلہ دور فرما یا اللہ پورے پاکستان میں خیر فرما جہاں جہاں مسلمان ہے میرے مولا کلمہ گو ایمان والا اسلام والا اس کے ہر کام میں خیر ہوئی تو عافیت برکت رحم اللہ پاک میرے مولا سڑی خصوصی دعا ہے سب بھائیوں دی جتنے بھی بیٹھے ہیں اللہ سانو ہر پورے کام سے پورے وقت سے محفوظ فرما چگلی سے جھوٹ سے غیبت سے ہر برے کام سے یا اللہ محفوظ فرما یا اللہ ہر دے بچے نو نیک بنا ہر دے بچے دی حفاظت فرما اللہ تو سانو محبوب علیہ السلام پیار محبوب علیہ السلام دے نقش قدم تے چلنے دی توفیق عطا فرما صحابہ اکرام دے نقش قدم تے چلنے دی توفیق عطا فرما اللہ پاک موت دی سختیاں موت دی تکلیفاں تو محفوظ فرمایو اللہ خیر پورے پاکستان میں خیر فرما دین اسلام نو زندہ فرما ترقی فرما سانو دین اسلام دی سمجھ عطا فرما میرے مولا خصوصی دعا ہے ہر سال حسن اس طرح محفل کرن دی توفیق عطا فرمائے نال کرنا میرے مولا تمام بیمار آخرت لا کے جو پریشان جو بیمار ہر بیمار نو صحت تندرستی عطا فرمائے جو بے روزگار ہے جو بے اولاد ہے میرے مولا سب کے لیے دعا ہے آخر دعا نال خیر خاتمہ ایمان پہ ہر مسلمان دا جب بھی خاتمہ ہو تو ہماری زبان پہ کلمہ جاری ہو نصیب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم محمد و علی آلہ و صحابہ نعرہ تکبیر اللہ شروع کر بسم اللہ تاکہ لگے سی دا ماشاءاللہ ماشاءاللہ دا لنگر ایک بڑا وسیع ہے تو مہربانی فرماؤ جڑے پاک دوست کام تو بغیر بیٹھے ہاں ماں تے صحیح ہے دے وچ پا جگہ ہے تے ماشاءاللہ پنڈال بھی بڑی جگہ ہے اے دے وچ میں کہاں سالن پاؤ دیسی پانا شروع کرو بال دی لنگر دا ٹائم ہے مہربانی فرماؤ لوکی دا کنجا پا کجن دے بڑے نے جڑے باہر بیٹھے نے نا لنگر تو بغیر بیٹھے اندر آ جاؤ اندر بڑی جگہ ہے جڑے دوست باہر بیٹھے نے اندر آ جاؤ یار بڑی جگہ ہے دوری نہیں پیاندی استاد جی بس ڈاکنا بھائی ایتھے اور شہر روٹی کھا روٹی کھا روٹی Yeah.
جی السلام علیکم آپ سب کو کرتے ہیں جی خلیفہ محسن رضا صاحب تشریف لا رہے ہیں دل کے تھاک رہے ہیں جناب آپ کا ویلکم نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری جی بسم اللہ خلیفہ صاحب اللہ محمد چاریار حاجی خواجہ قطب فرید حق فرید حق ناشوس حق ناشوس حق ناشوس بسم اللہ انشاء اللہ ماں پتا زمانے سے
كسيكو جهاكي حكومة ملية كسيكو جهاكا خزانة
سوٹ تے آپ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سوار ہوتے سن اس اٹھ نو کسے تانا ماریا تانا کی ماریا تیری ہر شوخی زوردار پھڑ لئی نکچیر پا نکیل تینو اڑی تیری بندے سمجھدار پھڑ لئی اٹھنے آکھیا اوئے تو نی لفظ سمجھی مست ہو میں مست رفتار پھڑ لئی مست ہو میں مست رفتار پھڑ لئی اے اٹھ کہتا ہے پتا تک سردار تے کی ہو Thank you.
جس ویخ کے چک جہان اندر دس ویخ کے چک جہان اندر ایڈا سونا دلدار کوئی ویکھے آئی ترجمة
Shabbat, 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 Shabbat,
गुड़ती बिच भी है प्यार शामल गुड़ती
وچ بھی ہے پیار شامل نبی نبی نہ کریے تے کی کریے ذکر آپ دا آپ دے عاشقاں دا کڑی کڑی نہ کریے تے کی کریے چرچا اللہ کریم دی نعمتاں دا گلی گلی نہ کریے تے کی کریے آلے نبی دا غلام ہاں کالے ہاں علی علی نہ کریے تے کی کریے اس شان سے نازل ہوئے ہیں کہ تطہیر ایک جہاں پہ چھا گیا ہے علی اس شان سے نازل ہوئے ہیں کہ تطہیر ایک جہاں پہ چھا گیا ہے پتو نکلو خدا کے گھر سے دیکھو خدا کی شکل والا آ گیا ہے علی نو یاد کرو اندر خکل تے علی دی سند باجو ذکر خفی تے چلی نہیں ہو سکدا اندر خکل تے علی دی سند باجو جنہ تکر فقیر کولے علی دی سند نہیں ہو فقیر نہیں ہو سکدا اندر خکل تے علی دی سند باجو ذکر خفی تے چلی نہیں ہو سکدا منکر علی دا نبی دا خاص دشمن تیرا رب دی گلی نہیں ہو سکدا تے پھٹ اک دا لکھ سفید بھاوے گدے چمڑے دی کلی نہیں ہو سکدا منکر علی دا سائی سردار جیڑا اک سم رب دی گلی نہیں ہو سکدا یہ رات ہے سدرہ کے مکینوں کا مقدر انوار کی بارش کوئی برسانے لگا ہے انوار کی بارش کوئی برسانے لگا ہے ہے صاحب زیادہ جی یہ رات ہے سدرہ کے مکینوں کا مقدر انوار کی بارش کوئی برسانے لگا ہے جس گھر کی طرف سر کو جھکانا ہے عبادت چاروں اسی گھر میں پانی آنے لگا ہے
ਪਾਈ ਨਾਨਾ ਬੰਦੇ ਰੱਬ ਤੇ ਰੋਣੇ ਵੇ ਪਾਇਆ ਨਾ ਕਰ ਰਿਸਕ ਅੱਲਾ ਦਾ ਇਲੀ ਪਿਆ ਵੰਡਦਾ ਈ ਹੱਥੋਂ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦੇ ਰੋਟੀ ਤੂੰ ਖਾਇਆ ਨਾ ਕਰ ਸੱਚਾ ਖਾਨਾ ਅਲੀ ਦਾ ਬੈਤੁੱਲਾ ਹੁਣ ਚੁੰਮ ਕੇ ਹਾਜੀ ਸਦਾਇਆ ਨਾ ਕਰ ਜੇ ਚਾਹੀਦਾ ਤੈਨੂੰ ਜੰਨਤ ਚ ਘਰ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਦੇ ਨਾਰੇ ਵੀ ਲਾ ਲਿਆ ਕਰ ਆਖਰ ਮਿੱਟੀ ਨੇ ਮਿੱਟੀ ਵਿੱਚ ਜਾ ਬਣਾ جب سرکار کی ولادت ہوئی کعبے نے نگاہ شوق نے تیرا رجب عشق دیکھا بجنا نے پنجتانی سوا لکھ نعرہ ہے دردا نگاہ شوق نے تیرا رجب عشق دیکھا کیا دیکھا خدا کا گھر کسی مستور کے طواف میں تھا خدا کا گھر کسی مستور کے طواف میں تھا دراڑ پہ ہی نہ رکتا یہ معجزہ شوکت دراڑ پہ ہی نہ رکتا یہ معجزہ شوکت ابھی تو شکر کرو مسرور ہے فضا کہ کوئی محشر باپا نہ ہو مسرور ہے فضا کہ کوئی محشر باپا نہ ہو سہمے سہمے ہوئے ہیں پت کہ یہ بنتا خدا نہ ہو علی مولا علی مولا علی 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 مولا علی مولا علی علی مسرور ہے فضا کہ کوئی محشر باپا نہ ہو سہمے ہوئے ہیں بت کہ یہ بندہ خدا نہ ہو مسرور ہے فضا کی کوئی محشر بپا نہ ہو مسرور ہے فضا کی کوئی محشر بپا نہ ہو سہمے ہوئے ہیں بت کہ یہ بندہ خدا نہ ہو سوال سوال پہرے دعا قبل غور بات ہے سوال پہرے دعا جب پہ ملی نکلا جواب بھی با خدا کس قدر جلی نکلا زمانہ میرے تصور کا ہو گیا قائل خدا کا نام بھی قرآن میں علی نکلا خدا کا نام بھی قرآن میں خدا علی ہے علی خدا نہیں کوئی کوئی کے آپ نے غور کرنا ہے کوئی خدا علی ہے علی خدا نہیں کوئی وہ لا شریک ہے دوسرا نہیں کوئی خدا کے گھر کا بھی خدا کے گھر کا بھی دیکھو ایک ہی کمرہ ہے خدا کے گھر میں خدا کے سوا نہیں کوئی علی مولا علی مولا علی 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 عل
مولا اس کا علی مولا قدیر خوب بھی یہ اعلان کیا جس کا میں مولا اس کا علی مولا یہ بات میں تھوڑی سی عشق کی کرنے لگا ہوں ہمارے مسلمانوں میں تھوڑا سا یہ بھی پھٹا ہے کوئی کہتے ہیں کہ مولا علی پہلے خلیفہ ہے کچھ لوگ کہتے ہیں چوتھا خلیفہ ہے اسی طرح ہی ہے حضور پاک کہتے ہیں جس کا میں مولا اس کا علی مولا مولا بڑا ہوتا ہے یا خلیفہ بڑا ہوتا ہے مولا بڑا ہوتا ہے وہاں حضور پاک فرما رہے ہیں جس کا میں مولا اس کا علی مولا یہاں خلافتوں کی لڑائی ہو رہی ہے مولا بڑا ہوتا ہے یا خلافت بڑی ہوتی ہے مولا بڑا ہوتا ہے دوسری طرف کیا ہے لہموں کا لہمی جسموں کا جسمی فرق نہیں ماں بہن پیا پھر کہا جس کا میں مولا اس کا علی مولا پیش کرتا ہوں جس کو ہے انکار علی کا اس کے سب اعمال ہیں فرضی جس کو ہے انکار علی کا اس کے سب اعمال ہیں فرضی یہی کرام ہے اس کے گھر کا نوکر نوری انشی درزی کیا ہے یہی کرام ہے اس کے گھر کا نوکر نوری انشی درزی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں علی میرا ہے میں اس کا ہوں در ڈالو چاہے دیوار ہٹا دوں تم کیوں بیچ میں بول رہے ہو میرا کعبہ میری مرضی علی مولا علی مولا بول بول کے دسے آئے
میں اللہ دے گھر تو پوچھے گھر بول بول کے دسے آئے کی دسے آئے میں نقص میں ہے کعبہ کہتا ہے میں نقص میں ہے میرے اللہ دی گھر تیرا نے جب تو وسیا ہے تین سو ساٹھ بت تھے کعبے کے اندر جو سرکار مولا علی نے آ کے توڑے تو شعر لکھتا ہے کعبہ جب کعبہ لوگ کی بت خانہ کہنے سی پنجابی والا کہتا ہے جے کا بنے رہا بیٹھے گلیل وخائیے نس جانا جے کتا ویڑے وچ آوڑے ڈنڈا وخائیے نس جانا شیطان جے نظری آ جاوے لاہور سنائیے نس جانا چڑ پنجن پاک نہ منکر ہے سرکار کو علی کلندر علی علی کر کے ولی ہو گئے جنہیں عشق دی بازی مائی ہے پنجابی پنجابی اور انگلش مکس اور بھائی پیش کرتا ہوں پنجابی تے انگلش جنہیں عشق دی بازی مائی ہے جن عشق دی بازی لائی ہے او ہر ایک زہم چ فستے سن مولا علی نے کر لینا سن مولا علی نے کر لینا خود قدماں وچ ہر جستے خود قدماں وچ ہر جستے سرکار دے نام دا اک نارا سرکار دے نام دا اک نارا ہر منکر لئی برستے ہر منکر لئی برستے او شنو کر مولا مولا علی دے نام دا اک نارا ہر منکر لئی برستے ہر منکر لئی برستے اشنا کر مولا علی دے ہاں اشنا کر مولا علی دے ہاں سر بخشے دارا مستے علی مولا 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 علی مول
توحید کا فیض مٹانے کو جب شرک نے راہ کھولی ہے عمران سخی کے گھر میں ہی مضبوط پناہ کھولی قرآن کلاف میں تھا لیکن بھرپور خبر دی کعبے کو بھرپور خبر دی کعبے کو چاند میں امبر جانان شبر حیدر کے دل پر زہرا کے جانی اکتا کشاد لطف و عطا نے ہم سر تمہارا کوئی نہ سانی اے کاش سنتے سرکار جیلان میری کہانی میری زبانی بیدم سا فرماتے ہیں اے رشک عیسیٰ بیدم ہے بیدم پیچھے علاجے دردے نہانی میرا دے دردے ایک واری آتے سہی سر اپنا ایتھے جھکاتے سہی رکھ دا خیال میرا رکھ دا خیال
Thank you.
سنگ نظر آنے دیتا تے آنکھا بھاڑی